أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جواہر ارض مقدس کے لٹا کے خون اپنا وہ امر کر کے وہ جاں اپنی نئی تاریخ لکھتی ہے وہ آنکھوں میں لیے سپنے وہ نکلے گھر سے جب اپنے تو سوچا آج جا کے وہ کریں گے یہ کریں گے وہ ہمارے دل کا خون پیارے ہماری آنکھ سے ٹپکا جب ایک بزدل سا دشمن ہاں ہمارے جگر پہ جھپٹا ارے دشمن سنو تم سوچتے کیا ہو تمہارے ان عناصر سے ہمیں کیا تم ڈرا لو گے تمہاری سوچ ہی ہے یہ بتاؤ بات اتنی سی جو مارا ان کو تم نے تو کیا ان میں سے کسی نے بھی کیا مانگی بھیک جیون کی نہیں کوئی نہیں بولا کہ چھوڑو مجھ کو جینا ہے ابھی آغاز ہے میرا کنارے پہ سفینہ نشان مومنہ ہے کہ وقت ایسا گرا جائے تو سینہ تان کے پیارے یہ ہر بچہ سپاہی ہے چلے ہوں گے یہ بچے پہن کے سہرے جو جنت کو معاذ اور معوز بھی فخر سے پھولتے ہوں گے ان بچوں کو اپنے بچوں کی صف میں کھڑا کر کے حسین ابن علی بھی تو خوشی سے جھومتے ہوں گے کہانی جب علی نے یہ سنی ہوگی تو شاید ہاں بڑے حیران سے ہو کے وہ بھی سجدے میں گرے ہوں گے جو اکثر ہند سے آتی تھی خوشبو مسجد نبوی انہی بچوں نے اپنے خون سے اس خوشبو کو سینچا ہے نبی نے بھی خدا کی بارگاہ میں عرض کی ہوگی اسی خون کی ہاں خوشبو کو تو میں محسوس کرتا تھا ارے دشمن جو دھوکے سے ہے مارا ہم کو نہ جا اس کو ہماری ہار کہ تو اس دیس کی ماؤں کو جانا ہی نہیں شاید یہ اپنے سارے بیٹے بھی لٹا کے اف نہیں کرتی کہ مٹی کا اثر ہے یہ مٹی جادوئی سی ہے اگر تم ہو نہیں قابل کہ شیروں سے بھیڑو گے تو ان بچوں کو نہ بھیجے تمہارے سے ذرا لڑنے مگر ایک بات رکھنا یاد کہ پچھتاؤ گے پھر بھی تم کہ شیروں کے یہ بچے ہیں تمہیں یہ چیر ڈالیں گے بس اب ایک بات رکھنا یاد اگر سوچا بھی کچھ ایسا تمہاری سوچ کے ہی ساتھ تمہیں بھی دفن کر دیں گے یہ خون اتنا نہیں سستا کہ کوئی بھی بہا لے گا یہ خون اتنا نہیں سستا